रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी सब फ्रेंड? उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। जी तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी वीडियो कि जिसको देखने के बाद आप कभी भी घर के जो शॉपिंग बैग हैं, प्लास्टिक शॉपिंग बैग हैं, उनको फेंकने का तसव्वुर भी नहीं करेंगे। ये आपको बहुत कीमती लगेंगे और एक एक शॉपर जो है वो आपको हज़ारों का लगेगा, क्योंकि जब हम इसकी जो चीज़ बनाएंगे, जब वो बनकर आपके सामने आएगी तो आप अपने शापरों को कीमती चीज़ समझकर संभाल संभाल कर रखेंगे और उनको बहुत प्यार से इस्तेमाल करेंगे। जी तो यहाँ पर मैंने ले लिए काफ़ी ज़्यादा शापर, तो इनको अब मैं पहले करूँगी सीधा। इनके सारे जो कसबल हैं वो निकाल दूँगी, क्योंकि हमें इनकी एक ब्रेड सी बनानी है, चुटिया सी बनानी है, और फिर जो मैं चीज़ बनाऊँगी वो आप देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट किस्म का बनेगा। ये एक मैं फ्लोर मैट बना रही हूँ, फुट मैट भी आप इसको कह सकते हैं। जब हम बिल्कुल घर के कामों में थक टूट जाते हैं तो फिर हमें रिलैक्स करने के लिए जो थोड़ा सा टाइम मिलता है उसमें ये आपके काम आएगा। और आप इसको सिटिंग के तौर पर भी अपने किसी स्टूल पर रख के यूज़ कर सकते हैं। जी तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे शापर जो हैं उनको सीधा कर लिए और अब इनका मैं इस्तेमाल शुरू करने लगी हूँ। इसके सबसे पहले मैंने जो हैंडल हैं उनके ये जो लॉक ऊपर बने होते हैं इनको कट करना है, और इसके साथ ही हमने बिल्कुल शॉपर की एक साइड से, अंदर वाली साइड से इसको सीधे तरीके से हमने काट देना है, ताकि ये एक रॉप यानी रस्सी की शक्ल में बन जाए लंबाई में। इनकी इस शॉपर की दोनों साइडों से मैंने इसको काट देना है और इसको सीधा करके अभी मैं आपको बताती हूँ कि ये किस तरह लंबाई में बड़े साइज़ का शॉपिंग बैग बन जाएगा और इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। जी तो आप देख सकते हैं कि इस तरह हमने शापर को कर लेना है बिल्कुल सीधा। इसी तरह बाकी सारे शापर जो हैं इनके भी हैंडल जो है मैं अनलॉक कर लूँगी। जी तो काफ़ी सारे शापर मैंने इस तरह सीधे कर लिए हैं और इनको अब मैं एक चुटिया की शेप दूँगी। इसी से हमारा जो है फ्लोर मैट या फुट मैट आप कह सकते हैं वो रेडी होगा। इस तरह मैंने अब शापर के सिरे पकड़ लिए और इनके ऊपर ये पेपर टेप चिपका दूँगी। शेल्फ़ के ऊपर मैंने रखे हुए हैं, क्योंकि अगर किसी को हाथ में पकड़ाएंगे तो उस बंदे का टाइम ज़ाया होगा, और बेहतर है कि आप अपनी मदद आपके तहत इस तरह टेप लगा लें। टिप्स और ट्रिक्स का इस्तेमाल करें और अपने काम खुद ही करने की आदत डालें। बहुत आसानी रहती है अगर हम बगैर किसी की मदद के अपना काम खुद करें, और ये अगर आदत पक्की हुई हो तो फिर तो बिल्कुल भी दिल नहीं करता कि हम किसी की भी हेल्प लें, चाहे वो अपने बच्चे हों या घर में कोई भी दूसरा फ़र्द हो। तो कोशिश किया करें कि अपने काम खुद ही किया करें। इससे एक तो इंसान एक्टिव रहता है और दूसरा मोटापा बहुत कम होता है। अगर हम हर वक्त हरकत में रहेंगे तो उसमें काफ़ी बरकत भी होती है, अपने हाथों से काम करने में काफ़ी बरकत होती है। तो कोशिश किया करें कि अपने घर के सारे काम अपने हाथ से किया करें। इस तरह से अब मैं इन शॉपर्स की जो है वो ब्रेड बना रही हूँ, चुटिया बना रही हूँ, और ये बहुत ही आसान सा काम है और थोड़ी सी देर में बन जाने वाला ये मैट है। इस पे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, टाइम सेविंग ये है क्या। और इसको आप अगर यूज़ करेंगे तो ये आपके बहुत काम आएगा, आपके बच्चे बहुत खुश होंगे। अपने बच्चों को भी अपने साथ काम पे लगाने की कोशिश किया करें। इस तरह के जो काम होते हैं बच्चे बहुत शौक़ से करते हैं। मेरा नवासा माशाल्लाह जब मैं कोई काम इस तरह का शुरू करती हूँ तो वो बहुत आगे आगे होता है। नानू मैं ये कर दूँ, नानू मैं वो कर दूँ। अभी वो माशाल्लाह से 4 साल का है, लेकिन उसको बहुत शौक़ है इस तरह की चीज़ों में मेरा हाथ बटाने का। इस तरह जी मैंने पहले जो शापर मैंने काट किए थे उनकी ब्रेड बना ली है और अब उनके सिरे पे मैं पहुंच चुकी हूँ। और इस तरह अब दूसरा शापर इसके साथ मैं जॉइंट कर लूँगी और इस तरह एक बड़ी सी ब्रेड बना लूँगी। और फिर इसको हम आगे क्या करेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। अभी इसके थोड़े से सिरे मैंने काट लिए ताकि कुछ ये बुरे भी ना लगें और आपको भी देखने में अच्छा फील हो। इस तरह जब थोड़ी सी ब्रेड बन गई तो मुझे मुश्किल हो रही थी, तो मैंने टेप को उठा के उसके नीचे इसको दोबारा से कैद कर दिया ताकि ये उलझ ना जाए और मुझे ब्रेड बनाते हुए, चुटिया बनाते हुए मुश्किल ना हो। और बच्चों की हेल्प लेने से 2 फ़ायदे हो जाते हैं। एक तो बच्चों में सीखने का जो अमल है वो शुरू हो जाता है और बच्चे सीख भी लेते हैं। दूसरा हमारी थोड़ी सी हेल्प हो जाती है कि हमें बार बार उठना नहीं पड़ता किसी भी चीज़ के लिए, और बच्चों में ये आदत पुख्ता हो जाती है कि वो बार बार उठ के कोई चीज़ हमें ला कर दें, ताकि जब बड़े वो हो जाएं तो उन्हें कोई भी काम जब आप बोलें तो उनमें ये आदत पक्की हो, पुख्ता हो चुकी हो कि हमने बड़ों की बात माननी है
اور انہیں کام کرتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہ ہو. خاص طور پر لڑکیاں، ان کے لیے یہ اسپیشل ٹپ ہے کہ گھر کے کاموں سے کبھی بھی مت گھبرایا کریں. بچوں کو بھی نہیں گھبرانا چاہیے، بیٹوں کو، لڑکوں کو، انہیں اپنے والد کے ساتھ ہیلپ فل رہنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جب بچے ماشاءاللہ جوان ہو جائیں تو پیرنٹس کو آرام کروایا کریں، تھوڑا سا ریسٹ دیا کریں انہیں، کیونکہ یہ ہر والدین کا حق ہوتا ہے. اور بچوں کو پال پوس کے انسان جب اس قابل اللہ کے فضل سے بنا دیتا ہے کہ ماں باپ کے آرام کے دن ہو، تو پھر بچوں کو چاہیے کہ والدین کا ضرور خیال رکھیں. اور والدین بھی اپنے بچوں کے ساتھ بہت ہی شفقت اور پیار کا رویہ رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے بچے کبھی بھی باغی نہیں ہوں گے، اور نہ ہی انہیں دوسروں کی طرف دیکھنا پڑے گا کہ فلاں کے ماما پاپا انہیں بہت پیار کرتے ہیں، آپ لوگ ہمیں ڈانٹتے رہتے ہو. ڈانٹ بھی بچوں کے لیے اتنی سی ہونی چاہیے یا اتنی ضروری ہونی چاہیے کہ جتنی وہ ہضم کر سکے. زیادہ جو اوور ڈانٹ ہے وہ بچوں کو باغی بنا سکتی ہے. اس لیے اپنے بچوں کے ساتھ فرینڈ شپ کریں، ان کے ساتھ دوستی کریں، چاہے وہ بیٹیاں ہوں یا بیٹے ہوں، دونوں کے ساتھ یکساں سلوک کریں. بیٹے کو بیٹی پر اور بیٹی کو بیٹیوں پر ترجیح یا فوقیت ہرگز نہ دیں. اس سے بچوں میں آپس میں جو گڑبڑ تو ہوتی ہے کہ بچے سمجھتے ہیں کہ فلاں بہن کو، فلاں بھائی کو میرے اوپر فوقیت دی جا رہی ہے، تو اس طرح بچوں میں نفرت پیدا ہوتی ہے اور وہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں. تو اپنے گھر کے ماحول کو، بڑا ہاتھ بڑوں کا ہوتا ہے کہ وہ گھر کے ماحول کو کس طرح فرینڈلی لے کر چلتے ہیں اور بچوں میں یہ چیز کس طرح ڈیولپ کرتے ہیں. اگر آپ کو میری باتیں بور کر رہی ہوں تو پلیز اگنور کیجئے گا، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب وہ دماغ میں آ جائیں تو اگر ہم کر نہ لیں تو ہمارے دل کو چین نہیں ملتا. اور آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر گھر کا یہی مسئلہ ہے کہ پیرنٹس اور بچوں میں بہت دوریاں. والدین کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ بچوں سے بیٹھ کے ان کی ٹینشنز، ان کے جو پرابلمس ہیں وہ پوچھیں یا ان سے ان کو مسئلوں کا حل بتائیں. اور بچوں کی یہ پرابلم ہے کہ بچے سمجھتے ہیں کہ ہم عقل کل کے مالک ہیں، ہمیں سب کچھ پتہ ہے، ہمیں والدین سے مشورہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ بھی غلط بات ہے. پیرنٹس کے اپنے تجربات ہوتے ہیں، بچوں کی اپنی معصومیت ہوتی ہے، اور تجربہ اور معصومیت مل کے ہی ایک انسان کی زندگی کو اچھا اور بہترین اور قابل رشک بنا سکتے ہیں. اور یہاں پہ جی میں نے جو شاپنگ بیگ ہیں ان کی بریڈ کمپلیٹ کر لی ہے، اور اب یہاں میں لائٹر جلا کر اس کے جو سرے ہیں اس کو تھوڑا سا مولڈ کر کے سافٹ کر کے جلا لوں گی تاکہ یہ کھل نہ جائے دوبارہ. اور پلیز کیئرفلی جہاں یہ کام کیجیے گا، آپ کا ہاتھ بھی جل سکتا ہے. بہت ہی آرام سے، پیار سے اس طرح سارے سرے کو میں نے جلا لینا ہے اور اس کو آپس میں مضبوط کر لینا ہے. جی تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری بریڈ جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے. اور اب یہاں پہ میں نے سوئی میں دھاگا ڈال لیا ہے. دھاگا ہم نے لینا ہے جی مضبوط قسم کا تاکہ یہ بار بار ٹوٹے نہیں اور بار بار سوئی سے نکل نہ جائے. اب اس کو میں آہستہ آہستہ اس بریڈ کو ایک رول کی شکل میں بنا لوں گی، بالکل گول شیپ میں. اور یہ اتنا سافٹ بنا تھا کہ میری بیٹیوں کو یہ بہت پسند آیا اور وہ اس کے ساتھ کھیلتی رہی. ماشاءاللہ سے کافی بڑی ہیں. میریڈ میری دو بیٹیاں میری میریڈ ہیں، ایک چھوٹی ہے، لیکن وہ آپس میں ایسے کھیل رہی تھی جیسے بچوں کے لیے کوئی کھلونا ہوتا ہے، کیونکہ یہ اتنا پیارا اور مزے کا بنا ہے. میں نے جب اسے پاؤں کے نیچے رکھا تو مجھے بہت سکون ملا. آپ بھی یہ چیز ضائع نہیں کیجیے گا. آئندہ سے جب بھی آپ کے گھر میں اس طرح سبزی فروٹس وغیرہ آئیں تو شاپنگ بیگ کو سنبھال کر رکھ لیں. یہ بہت کام کی چیزیں ہیں. اس سے صرف یہی نہیں کہ یہ میٹ بنے گا، اور بھی کافی ساری چیزیں بن سکتی ہیں. جی تو اب اس ساری بریڈ کو میں ایک راؤنڈ کی شیپ میں دے دوں گی اور ساتھ ساتھ سلائی بھی لگاتی جاؤں گی. جی تو ہمارا میٹ جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے. بہت ہی کلرفل، جتنے شاپنگ بیگ کلرفل ہوں گے میٹ اتنا ہی خوبصورت بنے گا، اور یہ بہت ہی سافٹ ہے. اور اس کا استعمال اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ جب ریسٹ کرنے کے لیے گھر کے کام کاج سے فری ہو جائیں تو اپنے پاؤں کے نیچے رکھیں فرش پہ اور اس کے اوپر پاؤں رکھیں اور انجوائے کریں. یہ بہت ہی مزے کی چیز بنی ہے. اور کلر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے کلرفل ہیں شاپنگ بیگ تھے. جی تو یہاں پہ میں آپ کو ٹرائی کر کے بھی بتا رہی ہوں، دکھا رہی ہوں آپ کو یہ کتنا سافٹ بنا ہے اور یہ بہت ہی مزیدار لگ رہا ہے. اور اسی طرح اگر آپ گھر کی ویسٹیج چیزوں کا استعمال کریں گے، ری یوز میں کریں گے تو کافی ساری پیسوں کی بچت بھی ہو جائے گی، اور آپ کا ٹائم جو ادھر ادھر باتوں میں گزر جاتا ہے وہ بھی انشاءاللہ مفید کاموں میں آئے گا. اور دوسرا استعمال اس کا یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں اکثر اس طرح کے پلاسٹک سٹول ہوتے ہیں. آپ اس کے اوپر سیٹ جو ہوتی ہے اس کے اوپر بھی رکھ کر اس کو یوز کر سکتے ہیں. ایک
آپ کو اسٹول چبھے گا نہیں اور بہت ہی سافٹ فیل ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ضرور بتائیے گا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں جی۔ اللہ حافظ۔